السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنے چینل تجوید القرآن میں آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تختی نمبر 25 ہم پڑھ رہے تھے، جس کی آخر کی 3 لائن رہ چکی ہیں۔ اس سے پہلے جتنا آپ کو پڑھایا گیا، امید کرتی ہوں اس کے وقف اور قواعد آپ کو سمجھ میں آگے ہوں گے۔ چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کر دیا کریں، اس سے میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے گی۔ تعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سین زیر سی، رو الف زبر رو، سی رو، جیم واو دو زبر جوم، سی رو جوم، واو ہا زبر وہ، سی رو جوم وہ، ہا الف زبر ہا، سیروجمہ، جیم باو دو زبر جم، سیروجمہ، جم باو زبر و، سیروجمہ، جم، حمزہ نون زبر ان، سیروجمہ، جم و ان، ز لام زبر زل، سیرو جم و ہ جم و زل، نون الف زبر نا، سیرو جم و ہ جم و زل نا، آگے وف، سیرو جم و ہ جم و زل نا۔ اس پوری لائن کو یہاں سے یہاں تک جس طرح ہم نے پڑھا، اسے واف اور وصل میں ایک جیسا پڑھیں گے۔ قوف پیش کو، لام واو پیش لو، قلو با یا دو پیش بوئیں، قلو بوئیں، یا واو زبر یو، قلو بوئیں یو، میم زبر ما، قلو بوئیں یو ما، حمزہ زیر ای، قلوب یوم ای، ذال باو دو زیر ذیوں، قلوب یوم ای ذیوں، باو الف زبر وا، قلوب یوم ای ذیوں وا، جیم زیر جی، قلوب یوم ای ذیوں وا جی، فا زبر فا، قلوب یومئذ واجفا، تا دو پیشتن، قلوب یومئذ واجفتن، آگے وف، قلوب یومئذ واجفا۔ ایک مرتبہ انہیں دونوں لائنوں کو ہم رواں پڑھیں گے۔ سیرو جم و ہا جم و انزلنا، آگے وف، سیرو جم و ہا جم و انزلنا، قلوب یومئذ واجفة، آگے وف، قلوب یومئذ واجفہ۔ الف خالی سے پہلے زبر ہے الف مدہ، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھتے ہیں۔ دو زبر کی تنوین کے بعد حرف ینما میں سے واو آ رہی ہے، اس میں غنہ کریں گے۔ اس قاعدے کا نام دغامہ الغنہ۔ الف خالی سے پہلے زبر ہے الف مدہ، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے۔ دو زبر کی تنوین کے بعد حروف ینما میں سے واو آ رہی ہے، اس میں غنہ کریں گے۔ اس قاعدے کا نام دغامہ الغنہ۔ نون ساکن کے بعد باقی بچے 15 حرف میں سے زا رہی ہے، اس میں اخفا کریں گے۔ اس قاعدے کا نام اخفا حقیقی۔ الف خالی سے پہلے زبر ہے الف مدہ، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھتے ہیں۔ وفل سکون،
वाव सकिन से पहले पेश है वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। दो पेश की तनवीन के बाद रूपे जन्मों में से यार ये इसमें गुन्ना करेंगे। इस कायदे का नाम है दुआमल गुन्ना। वाव सकिन से पहले ज़बर है वाओलिन, वाओलिन को जल्दी से पढ़ते हैं। दो ज़ेर की तनवीन के बाद रूपे जन्मों में से वाव आ रही है इसमें गुन्ना करेंगे। इस कायदे का नाम है दुआमल गुन्ना। अलिफ खाली से पहले ज़बर है अलिफ मद्दा, अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ते हैं। गोलता पे वफ़िल अब्दाल होगा। उम्मीद करती हूँ ये जो दो लाइनें आज पढ़ाई गई इसके वफ़ और कवायद आपको समझ में आ गए होंगे। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।